الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب اے رسول امی خاتم المرسلین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید عثمان طیب شاہ صاحب اسٹیج کی زینت بنے ہم ان کو دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اور ان کے ساتھ آنے والے تمام معزز مہمانوں کو انتظامیہ کی طرف سے اہل علاقت کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں پیر سید عثمان طیب شاہ صاحب رسول امی خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں ہے عقیدہ یہ اپنا بسد کو یقین ہے عقیدہ یہ اپنا بسد کو یقین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں دست قدرت نے ایسا بنایا اوصاف سے خود سجایا تجھے دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے اے ازل کے اسی ابد کے اسی اے ازل کے اسی ابد کے اسی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امی خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں آخری شعر بزم کونین پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی بزم کونین پہلے سجائی سید الاولین سید الاخرین اے سید الاولین سید الاخرین
तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। ए रसूल आमी खातमुल मुरसलीन, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं।